أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آج کے اس مجلس میں سورہ بنی اسرائیل کی تین آیتیں سمجھنے کی کوشش کی جائے گی. آیت نمبر 80 سے 82 تک یہ تین آیتیں ہیں. آیت نمبر 80 اور 81 تو ایسی دو آیتیں ہیں جو دعا پر مشتمل ہیں، جس میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تعلیم دی گئی، آپ اللہ کے پاس یہ دعا کیجئے کہ ربی ادخلنی مدخل صدق، اے میرے پروردگار مجھے داخل فرما، اچھی جگہ اور سچی جگہ داخل فرما. واخرجنی مخرج صدق، اور نکال مجھے سچائی کے ساتھ نکال. وجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا، اور مجھے اپنے پاس سے ایسا زور اور طاقت اور حکومت عطا فرما جس میں تیری مدد شامل حال ہو. یہ آیتیں اس پس منظر میں نازل ہوئی تھی جب مکے میں ہمارے نبی پر اور صحابہ پر بہت زیادہ ظلم کیا گیا تھا. جب ظلم بڑھا، ایک صحابی اللہ کے رسول کی اجازت سے ہجرت کرتے رہے. ابتدا میں تو صحابہ حبشہ کی طرف ہجرت کیے، بعد میں صحابہ کی ایک ایک اور دو دو اور تین تین جماعتیں بنا کر مدینہ ہجرت کرتے رہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم کا انتظار کرتے رہے، جب تک میرا اللہ اجازت نہیں دے گا میں مکہ چھوڑ کر کے مدینہ نہیں جاؤں. اسی زمانے میں یہ آیت نازل ہوئی، گویا اشارہ بتایا گیا اب آپ کو دعا کرنا. سمجھنے کی بات یہاں یہ ہے کہ کسی انسان پر اپنی زندگی میں کچھ مشکل وقت آ جائے، ہمیشہ کوئی فیصلہ لینے سے پہلے اللہ کی طرف متوجہ ہو جانا چاہیے، اللہ کو پکارنا چاہیے. حقیقت یہ ہے کہ جہاں سے آدمی چھوڑ کر کے دوسری جگہ جانا چاہتا ہے، جہاں جا رہا ہے اگر وہاں اور مزید مشکلات ہو تو انسان کے لیے مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں. اس لیے جہاں سے جائے آدمی سچائی کے ساتھ جائے، اور جہاں جائے انسان وہ سچائی کی جگہ میں اور اچھائی کی جگہ میں جائے. اس کے لیے تعلیم یہ دی گئی کہ آدمی اللہ تعالیٰ کے سامنے وہ مانگنے والا بنے. اللہ تعالیٰ ہی مسائل کو حل کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہی آنے والے دور کے مسائل کو حل کرتے ہیں، تو بندے کو چاہیے وہ مانگنے والا بنے. ابھی ہجرت کا صاف طور پر اجازت نہیں دی گئی کہ آپ مکہ چھوڑ کر مدینہ چلے جائیں. ویسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ بہت مشکل بات تھی کہ آپ مکہ چھوڑ کر کے جائیں. مکہ چھوڑ کر کے جانا حضور کے لیے آسان کوئی عمل نہیں تھا. بیت اللہ تو یہی ہے، اللہ کا گھر ہے، بیت اللہ میں طواف ہوتا ہے، اسی کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر فرمایا. یہ وہ خدا کا گھر ہے جو پہلے خدا کی عبادت کے لیے بنایا گیا. یہاں حضور پیدا ہوئے ہیں، حضور کا دل لگا ہوا ہے، اس کو چھوڑ کر جانا آسان نہیں تھا. اس لیے ہجرت کے موقع پر جب حضور مکہ چھوڑ کر مدینہ جا رہے تھے، جب اس راستے پر کھڑے ہو گئے جہاں سے اب مدینے کی راہ لینا ہے، آپ نے پیچھے مڑ کر کے مکے کو دیکھا تھا اور مخاطب ہو کر کہا تھا، اے مکہ میں تو تجھے چھوڑ کے جانا نہیں چاہتا. اس وقت حضور کی آنکھیں ڈب ڈبا گئی تھیں، آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. اے مکہ میرے دل میں تیری محبت ہے، میں تجھے چھوڑنا نہیں چاہتا، مگر تیرے اندر رہنے والے مجھے یہاں رہنے دینے کے لیے تیار نہیں.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب مشکل حالات آئے تو یہ دعا سکھائی، گویا ابھی ہجرت کی اجازت نہیں دی گئی، ہجرت کی اجازت سے پہلے دعا مانگنا سکھایا گیا، جہاں سے آپ نکل رہے ہیں وہاں سے نکلنا بھی اچھا نکلنا ہو، اور جہاں جا رہے ہیں آپ مکے سے مدینہ، مدینہ بھی آپ کے لیے اچھے سے اچھی جگہ بنے۔ یہاں تو حالات تھے، 40 سال میں نبی بنے، 13 سال تک ان مکے میں، مکے کے قبائل میں آپ دعوت دیتے رہے، مگر آپ کو ستایا جاتا رہا، آپ کے راستے میں کانٹے بچھائے جاتے رہے، آپ کو ذلیل و خوار کرنے کی کوشش کی جاتی رہی۔ اب اللہ کی مرضی تھی کہ آپ مکہ چھوڑ کر کے مدینہ تشریف لے جائیں، لیکن اس سے بہتر جگہ وہ ہونی چاہیے، اس کے لیے دعا سکھایا گیا۔ اب دعا کرنا شروع کریں، نصیحت ملتی ہے کہ ہم کوئی بھی فیصلہ کریں اللہ سے مانگیں پھر فیصلہ لیں۔ جو آدمی اللہ سے مانگتا ہے، اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے اللہ کو پکارتا ہے، پھر کوئی قدم اٹھاتا ہے اللہ کی طرف متوجہ ہو کر، اس کام میں اللہ کی مدد شامل حال ہو۔ اسی لیے دیکھیے، حضور ہجرت کرنے کے لیے مکے سے نکلے، مکے میں تو اعلان ہوا تھا کوئی ہے جو عبداللہ کے بیٹے محمد کا کو پکڑ کر لائے، اس کو 100 اونٹ انعام میں دیے جائے۔ اب انعامات کی بارش ہے، انعامات کا اعلان ہو رہا ہے، مگر جس کی حفاظت خود اللہ کرے اس کو کون مٹا سکتا ہے؟ یہ دعائیں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ مشکل گھڑی میں آدمی کو ایسے سہارے کو پکارنا چاہیے کہ اس سے بڑا کوئی سہارا نہیں۔ رب ادخلنی مدخل صدق، اے اللہ میں جہاں جا رہا ہوں میرا جانا بھی سچائی کے ساتھ ہے، واخرجنی مخرج صدق، جہاں سے میں نکل رہا ہوں میرا نکالنا بھی تو سچائی کے ساتھ ہے، یا نکلنا بھی اچھا ہو داخل ہونا بھی اچھا۔ مگر یہ انداز بیان سے سمجھنے کی بات یہ ہے کہ پہلے نکلنے کا تذکرہ ہونا چاہیے، بعد میں داخل ہونے کا تذکرہ۔ پہلے مکے سے نکلنا ہے، بعد میں مدینے میں داخل ہونا ہے، مگر مدینے کا تذکرہ پہلے ہے، مکے کا تذکرہ بعد میں۔ یعنی مدخل صدق، مدخل کا پہلے تذکرہ ہے، مخرج کا تذکرہ بعد میں۔ مخرج تو مکہ ہے، مدخل تو مدینہ ہے۔ مفسرین نے اس کی ایک وجہ لکھی ہے، وہ یہ کہ اصل مکے کو چھوڑنا مقصود نہیں تھا، ہاں مدینے میں داخل ہونا اصل مقصود۔ مقصود کو اللہ تعالیٰ نے پہلے بیان کیا، کیونکہ مکہ کو چھوڑ کر کون جانا چاہے گا، یہاں تو اللہ کا گھر ہے۔ مکے کو چھوڑنا مقصود نہیں ہے، بلکہ مدینے میں داخل ہونا مقصود ہے۔ وہاں داخل ہونے میں بھی مقصود یہ ہے کہ وہاں جا کر ایک ایسی سول سوسائٹی بنائی جائے جو بہتر سماج ہو، دنیا کے لیے نمونہ بنے، پھر وہاں اگر حکومت بھی ہاتھ آ جائے، اقتدار اور پاور بھی ہاتھ آ جائے، اور صرف پاور نہ ملے، اس پاور کے ساتھ اللہ کی مدد شامل حال ہو، تب جا کر ہمارا مشن کامیاب ہو سکتا ہے۔ اس لیے مدینے میں مشن کیسے کامیاب ہو، یہاں آگے یہی الفاظ ہیں، وجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا۔ سلطان کس کو کہتے ہیں؟ آپ، اے اللہ آپ اپنے پاس سے مجھے ایسا زور عطا فرمائیں، ایسی طاقت اور پاور عطا فرمائیں جس پاور میں آپ کی مدد شامل ہے۔ بعض مرتبہ آدمی اقتدار تو حاصل کر لیتا ہے، مگر اس اقتدار میں اللہ کی مدد شامل حال نہیں ہوتی تو آدمی کامیاب نہیں ہوتا۔ حکومت مل کر بھی، طاقت اور پاور حاصل ہو کر بھی، وہ آدمی کامیاب اس لیے نہیں ہوتا کہ اللہ کی مدد شامل حال نہیں۔ اس لیے ہمیشہ اللہ کو پکارنے کی ضرورت ہے۔ وَقُلْ جَعَ الْحَقُّ وَزَحَقَ الْبَاطِلُ۔ اب یہ وہ آیت ہے، مکہ فتح ہو گیا، اس کے بعد یہ آیتیں نازل ہوئی تھی۔ اب دیکھیں، ایک وقت وہ ہے کہ جب آپ چھپتے چھپاتے مکے سے نکل رہے ہیں، قرآن مجید میں وہ بھی آیتیں آئی تھی جب حضور مکہ چھوڑ کر جا رہے تھے اور آپ دیدہ تھے اور رو رہے تھے، اس وقت یہ آیتیں اتری تھی، جس اللہ نے آپ پر قرآن اتارا ہے، لَرَادُّكَ إِلَى مَعَادٍ، آپ کے ٹھکانے کو آپ کو اللہ ضرور دوبارہ بھیج دے۔ یعنی مکے سے جا رہے ہیں، مگر مکے سے ہمیشہ کے لیے آپ نہیں جا رہے ہیں، چند سالوں کے بعد آپ مکہ واپس آئیں گے۔ وہ یہاں بھی اشارہ تھا، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا،
چند ہی سال کے اندر پورا مکہ فتح ہو گیا، سن 8 ہجری میں مکہ فتح ہو گیا، 10,000 صحابہ کو لے کر ہمارے نبی مکہ میں داخل ہوئے۔ جب داخل ہوئے تو مکہ بیت اللہ میں 360 خدا رکھے ہوئے تھے۔ یہ عام طور پر ہم سنتے ہیں 360 خدا کیوں ہیں، یہ بھی سمجھنے کی بات ہے، ایک خدا کافی تھا ان کے لیے پوجا کرنے کی۔ تاریخ میں ہے کہ مکے والوں کو لیے ہر روز نئے خدا کی ضرورت پڑتی تھی، اس لیے 365 ڈیز ہوتے تھے، چلو انہوں نے 360 خدا بنا، یعنی روز ایک نئے خدا کو پکاریں، ایک نئے خدا کے سامنے ماتھا ٹیکیں۔ اسی لیے جو آدمی اللہ کو چھوڑتا ہے پھر وہ ہر کنکر کو شنکر بنانے کی کوشش کرتا ہے، یہ اللہ کا فضل ہے جن کو ایک اللہ کی توفیق مل گئی۔ جب حضور مکے میں داخل ہوئے، بیت اللہ میں 360 بت رکھے ہوئے تھے، آپ کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، آپ اس سے اشارہ کرتے یا اس کی گردن پر مارتے اور یہ پڑھتے تھے، جاء الحق وزہق الباطل، حق آ گیا باطل چلا گیا، ان الباطل کان زہوقا، باطل ٹہرنے کے لیے نہیں آتا، باطل جانے کے لیے ہی آتا، اصل جگہ ہے حق کی، باطل آتا جاتا رہتا ہے۔ اشارہ یہاں یہ دیا کہ ایسا نہیں کہ باطل ہی ہمیشہ رہتا ہے، باطل کو ٹھہرنا نہیں ہوتا، باطل آتا بھی ہے اور جاتا بھی ہے۔ جب حق والے حق میں کمزور ہو جائیں تو باطل آتا ہے، حق والے حق پر مضبوط ہو جائیں تو باطل چلا جاتا ہے۔ یہاں اشارہ یہی دیا گیا، جاء الحق وزہق الباطل، ان الباطل کان زہوقا، حق آ گیا باطل چلا گیا، باطل کو تو جانا ہی ہے، یعنی باطل آتا جاتا ہے، مگر باطل جو آتا ہے وہ ٹہرنے کے لیے نہیں آتا، جمنے کے لیے نہیں آتا، وہ تو گزر جانے کے لیے آتا۔ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ہم نے جو قرآن مجید اتارا ہے یہ ایمان والوں کے لیے شفا بھی ہے، ایمان والوں کے لیے رحمت بھی۔ شفا کس اعتبار سے؟ کہ قرآن کے ذریعے انسان کو عقیدے ملتے ہیں، زندگی کا صحیح مقصد متعین ہوتا ہے۔ اس سے بڑی پریشانی اور بیماری اور کیا ہو سکتی ہے کہ آدمی اپنے مالک کو نہ پہچانے۔ اس لیے کفر دنیا کا سب سے بڑی بیماری ہے، اور اس سے شفا قرآن کے ذریعے ملتا ہے۔ عقیدے ملیں گے قرآن کے ذریعے، اخلاق ملیں گے قرآن کے ذریعے، معاملات کا صحیح راستہ ملے گا قرآن کے ذریعے، تو یہ شفا ہوا۔ لیکن شفا کا ایک دوسرا معنی بھی مفسرین نے بیان کیا ہے، وہ یہ کہ جیسے انسان کے باطن کی شفا کے لیے قرآن اتارا گیا، ویسے ہی انسان کے جسم کی بیماری کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن اتارا۔ تو قرآن کے ذریعے دل کی بیماریوں کی بھی شفا ملتی ہے اور بدن کی بیماریوں کو بھی شفا ملتا ہے، مگر یقین چاہیے اس کے لیے۔ کتنی کتب حدیث میں ہیں، اللہ کے رسول خود پانی پر دم کرتے تھے قرآن کی آیتیں پڑھ کر، معوذتین پڑھنا یعنی قل اعوذ برب الفلق پڑھنا، قل اعوذ برب الناس پڑھنا، کتنی کتب حدیث میں ہمیں بات ملتی، کتنے صحابہ ایسے تھے جو قرآن مجید پڑھ کر کے پانی پر دم کر کے دیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایک صحابہ کی جماعت ایک بستی سے گزر رہی تھی، اس بستی کے کسی سردار کو بچھو نے ڈنگ مار لیا، ڈس لیا، ان کو بزرگ سمجھ کر کے وہاں آئے اور کہا ہمارے سردار کو بچھو نے ڈنگ مارا، تمہارے میں کوئی علاج کرنے والا ہو تو علاج کرے۔ ان صحابہ کی جماعت میں ایک صحابی نے سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھ کر دم کر کے دیا، اللہ تعالیٰ نے شفا دی۔ صحابہ میں تشویش ہوئی، یہ ہم نے کیا صحیح کیا غلط کیا، حضور سے پوچھنا چاہیے۔ واپس مدینہ آ کر انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ واقعہ رکھا، حضور نے اس کو برا نہیں جانا۔ اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کو شفا بنایا اور رحمت ہے، حقیقت میں یہ رحمت ہے کتاب۔ اگر اس کتاب کو جو پکڑے گا وہ ہدایت پائے گا، جس کتاب کو پکڑے گا اس کو نجات ملے گی۔ یہ ورحمت للمؤمنین، رہا ظالموں کے لیے، کافروں کے لیے، ولا یزید الظالمین الا خسارا، یہ کتاب ظالموں کا نقصان ہی بڑھاتی ہے۔ ظالموں کا نقصان کیسا ہوتا ہے؟ اس سے جو آدمی اللہ کی کتاب کو نہ مانے گا اس کا نقصان ہی تو ہوگا،
جو اللہ کی کتاب پر عمل نہیں کرے گا تو اس کا تو نقصان ہوگا، گویا اللہ کی کتاب کو نہ ماننے کی وجہ سے نہ ماننے والوں کا نقصان ہے۔ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، قرآن مجید ایمان والوں کے لیے شفا ہے، ایمان والوں کے لیے رحمت ہے، مگر ظالموں کے لیے اس سے خسارہ ہی بڑھے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہم صل وسلم دائما علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم، اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب